दही मंजरनामे के आज के शुमारे में हम पहुंचे हैं शमाली कश्मीर के ज़िला बारामुल्ला के लालड़ गांव में। आइए चलते हैं गांव के अंदर और जानते हैं यहाँ के मसाइल क्या है। लालड़ गांव से जब हमारा गुजर हुआ तो यहाँ लोग अपनी मदद आप के तहत सड़क की मरम्मत कर रहे हैं। ड्रेन न फैसलटी गसान मुश्किल रोड मुश्किल गो सोरे मुश्किल बचन बनान स्कूल नेरन ड्रेन हुंद आब से आंगन मज सोरे गसान मुश्किल दाव करन वारिया के एस्कर गामन मज तरक्की न कत वो न तुह वो ये कुछ फैसलटी ये फैसलटी गा मज लालस आब सख्ती वंदस ओरे अनाब रेडन मज बेलरन मज आब सारा वंदस ओत्र पे आब अत कोर ओत्र पे आराम नत सख्ती आय मतलब क्या ड्रेन आब पकिस वो आंगनस मज सजाम ड्रेन आब ड्रेन आब ये अंदर ठीक कहें नपर फैसलटी यपर रोक ये ट्रैफिक रोक ये बच्चे बनाव नबर कड़ टोटल बना बच्चे कड़ नबर वो फान गोमुत यपर वोट मगर बस ये सह गो बेफजूल त्रो वोट सह फायदे बच्चन मुश्किल गसान ठारन बच्चे कड़नस नबर रोडस पे सत जब इन्होंने रोड बनाया है, जब इन्होंने कंस्ट्रक्शन की है, जो ड्रेनेज सिस्टम इनको बनाना था इन्होंने ड्रेन यहाँ नहीं बनाई। जब वहाँ R&B दफ्तर जाते हैं तो वो जितने भी मुलाजिम वहाँ होते हैं वो सभी ही बोलते हैं हमें वो रोड ही नहीं पता है, मगर वो हर दिन इसी रोड से गुजरते हैं। हमारा मसला यही है, इसमें जल्दी जल्द काम होना चाहिए। इतना भी पानी घरों से निकलता है वो सारा रोड पे आ जाता है, तो ये सबसे बड़ी परेशानी है हमारी। और जब बारिश होती है, बारिश में तो पूछो मत सर, उस समय तो परेशानी सर 3 बार इसका मरम्मत कर चुके हैं हम यहाँ, और तब भी कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता। हम लालट सोपोर में रहते हैं, और ये जो हम ये पर्सनल लेवल पे हम करते हैं कंटिन्यूसली। जब से इसमें मैग्डमाइज हुआ, सबसे मसला होता है ड्रेनेज। जब ड्रेनेज ठीक होगी तब ये रोड रह सकता है, अगर ड्रेनेज नहीं होगी तो ये रोड नहीं रह सकता है। आप भी अवेयर हो इससे, आपने भी देखा कि यहाँ इसकी हालत क्या है। तो गाड़ियों की हालत क्या होती है, दिन ब दिन ये बदतर हो रहा है। तो हमें 2 महीने 3 महीने 4 महीने के बाद ये करना पड़ता है पर्सनल लेवल पे कि ये ठीक करना पड़ता है। कोई अब हुकूमत भी बन गई है, तब ये कह रहे थे कि गवर्नर ऑफ हुकूमत भी कोई नो वन इज टेकिंग एनी स्टेप। गवर्नमेंट इज फुली रेस्पॉन्सिबल फॉर दिस, दैट वी आर फेसिंग दिस प्रॉब्लम। सो एज यू नो एंड एज यू सी व्हाट हैपन इन दिस, सो कोई नहीं ये काम कर रहा है, तो हमें खुद ही करना पड़ता है। आपने कभी दफ्तर का दौरा किया? जी कंटिन्यूसली कर रहे हैं। R&B को बोलो तो वो बोल रहे हैं उस डिपार्टमेंट का काम है, और दूसरे डिपार्टमेंट को बोलो तो ये इस डिपार्टमेंट कोई नहीं कर रहा है। डिपार्टमेंट का कोई ना कोई अफसर तो रोज इस रोड से जाता है, तो वो तो अवेयर है, रोज तो यहाँ से जाते हैं, तो क्यों नहीं कोई स्टेप ले रहे हैं। ये ट्रैफिक कहाँ जाता है इस रोड से? ये श्रीनगर, बाईपास से श्रीनगर हाईगाम, यहाँ लालट से हाईगाम तक निकलता है। तो ये शॉर्टकट, ये मान को शॉर्टकट जाता है श्रीनगर से। जैसे संग्राम में भी जाम होता था, ये बाईपास है उसका, तो जाम से बच जाते थे। लेकिन यहाँ ऐसी हालत है, उससे ज़्यादा जाम होता है, तो कोई फ़ायदा नहीं। गुजारिश तो बहुत बार हुई, आई डोंट थिंक कि कुछ हो सकता है। इवन वी डोंट हैव एनी होप कि यहाँ गवर्नमेंट कर सकता है कि हमने गाँव के हालात बदले। नो सर, आप देख सकते हो हालत कैसी है हमारी। खुद बरस बना नबर कुन कहीं खुद आब बेहन बगान। ड्रेन मा ड्रेन नहीं है, आब गए खुद लगा तो बरस नश आब। R&B ये रोड तमो कोर साइड ड्रेन दिसनमो कहीं पूस कड़ तमो पन्नस ये रोड वो तो रोड क्या दलील ये करोड़न मज ये फंड्स, तो करुक नहीं बराबर कहीं हुत पे ये थोमुत पेंडिंग। अत मे रिन्यू डिपार्टमेंट मलबस रेवेन्यू डिपार्टमेंटन को दुन डिमार्केशन कर तमें कहीं इनकरेजमेंट बुत क्या तम मूजूब गो रोड सही कहीं तम सात वो ना यह कर गो सूद अत त्रो तेल तमो मोन तमन पे बिल कड़ी बिल मूजूब कोड़ तमो यह सोरे कार
اس گئی ساری مطلب بنان پکنی اس تہ یپر پکان سہ ٹوٹلی گژھان کت مز گرا گژھِ کۄلہِ منٛز گرا گژھِ کُنہِ منٛز کانٛہہ حساب کتاب چھُنہٕ ییٚتہِ اَسہِ مہربٲنی کٔرِتھ واتنٲیتو حُکامن نِش سٲنۍ یہِ کتھ تاکہِ اَسہِ کٔرِو روڈ ٹھیٖک مہربٲنی کٔرِتھ RNB دفتر چھُ اَسہِ بارہمولہ تِم چھِنہٕ یتھ کران کِہیٖنۍ تِم چھِنہٕ یِوان یوکُن کِہیٖنۍ ٹوٹلی کِہیٖنۍ مطلب کانٛہہ تہِ انکوریجمنٹ چھِ گژھان ڈپارٹمنٹ چھِنہٕ یِوٲنی پننِس ٹایمس پٮ۪ٹھ. جب سے یہ نکلا ہے تب سے ہمیں بس صرف پریشانی اٹھانی پڑتی ہے. یہ روڈ ان کو چوڑا کرنا تھا, تھوڑا سا انہوں نے چوڑا کیا, بعد میں انہوں نے بیچ میں ہی چھوڑ دیا. یہ مسائل تو بہت ہے سر, ادھر ڈرینیج سسٹم نہیں ہے, ادھر پہلے ہمیں یہ روڈ کا مسئلہ ہے, یہ فی الحال کلیئر ہو جائے. ادھر دیکھو یہ لائنیں پاور لائنیں جو ہے نا یہ بیچ روڈ پر ہے, 3-4 دفعہ یہ جل بھی گیا, پھر ہم نے یہ خود بجھایا. ادھر اس وقت کوئی مطلب یہ پاور ڈپارٹمنٹ کا بھی کوئی بندہ نہیں آیا. پریشانی تقریباً یہ 90%. پریشانی کیا یہ ٹریفک پکان, روڈ کنے کپوار پہ بانڈی پورہ پہ چاہے اوڈی پہ یتن اپر یتن کھانا تو یہ گا یپر یہ روڈ. بچہ گئی یہ 2 لٹہِ تل, زن گئی تل, اکس زن پھٹ ہوز تہ ایکسیڈنٹ 5 گئی پانہٕ ؤنۍ کتیا ایکسیڈنٹ گئی لڑائی گژھان دۄہے, جام آسان تقریباً 4-5 گنٹہٕ یتھ روڈس کٕہٕنۍ توجہ دِوان. یہ شیرہان کہ یتھ اگر پونٛسہٕ آیے یتھ آو 2.5 کروڑ رۄپیہِ مگر لوگُکھ نہٕ کُنے کینٛہہ. تیٖل گوٚو یتھ گوٚو نہٕ وُنہِ 6 ؤری آسہِ گوٚمُت یتھ تیٖل ترٛٲومٕتِس. RNB ییٖژاہ بےٚ وٕچھِنۍ تِم ٲسۍ برونٛہہ کُن تہِ یِوان, کم از کم گٔے تِمن اکہِ ہتہِ لٹہِ تُہۍ ییٖتو روڈس نظر دِنۍ. وۄنۍ اگر نہٕ تُہۍ روڈس تیٖل ترٛٲیِو کانٛہہ چیٖز کم سے کم ترٛٲیِو أسۍ کھاک بازی کینٛہہ گاڑِ یتھ برعکس کہ تُہۍ ٲسِو وٕچھان یہ أنۍ أسۍ یِمو بچو دۄیو پننٮ۪ن پونٛسن. MLA یس تانۍ تہِ واتنٲو اَسہِ ترٛوو ووٹ تہِ, MLA یس تہِ گٔے أسۍ 2-4 لٹہِ کہ اَسہِ حظ چھِ یِتھ پٲٹھۍ. تٔمۍ کوٚر RNB یَن فون مگر تس تہٕ بس نہٕ چھِ گژھان. RNB MLA یس چھِنہٕ وٕنکٮ۪س چلٲنی کِہیٖنۍ کیٛازِ تٔمۍ تہِ کٔرۍ واریاہ فون تِمن تہٕ ییٚلہِ نہٕ MLA یس پانس چلے تہٕ سُہ کیٛاہ کرِ برونٛٹھ. RNB چھِ اکہِ انہٕ بوزان بیٚیہِ کَنہٕ ترٛاوان. اوس اَسہِ ییٚتہِ دیانتدار ADC صٲب, اَسہِ کَرے واریاہ گُزٲرِش ADC صٲبس, واریاہ آنٮ۪سٹ چھِ ییٚتہِ ADC صٲب. بیٚیہِ چھِ اکہِ لٹہِ تس رِکویسٹ کران اگر سُہ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ یتھ روڈس نظر دی ہے سُہ کرے ییٚمہِ روڈٕچ تحقیٖقات. تہٕ اَسہِ چھِ تسُنٛد یہِ اگر تۄہہِ ہاوو کہِ مےٚ چھُ موبایلس منٛز تسُنٛد تٔمۍ تس لیکھِتھ تہِ دیُت تتہِ ترٛٲومٕژ یہِ ایپلِکیشن تہِ ترٛٲومٕژ اَسہِ تتہِ اَسہِ دِ, مگر تٔمۍ وَنیو تحصیٖلدارس نٲیِب صٲبس مگر یِمو نہٕ یتھ پٮ۪ٹھ غور کوٚر تحصیٖلدار تہٕ نٲیِب صٲبس کِہیٖنۍ. مگر واریاہ ADC ین کرے یتھ پٮ۪ٹھ جُدجات. بہرحال أسۍ چھِ کران أپیٖل ADC صٲبس اگر سُہ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ یتھ روڈس دی نظر یتھ کُس یِرٕنۍ ناوا چھِ گٔمٕژ. کم سے کم یپٲرۍ پکہن لوٗکھ سیوٚد سادٕ اصل پٲٹھۍ, کٲنٛسہِ ایکسیڈنٹ گژھِ ہے نہٕ کِہیٖنۍ. کیٛازِ وٕنکٮ۪ن چھُ مودی اَسہِ ونان بہٕ چھُس پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ بناوان روڈ مگر اگر سُہ پانہٕ تہِ یتھ وٕچھ یتھ روڈس ممکن چھِ خبر سُہ ما کھیٚیہِ پانہٕ تہِ یتھ روڈس پٮ۪ٹھ تمبہٕ یتھ گوٚمُت کیٛاہ چھُ ییٖژاہ رۄپیہِ مےٚ سوز گٔیے تہٕ گٔیے کوٚت. MLA کھیٚیو یِم کیٛاہ MLA یس دِنس نہٕ حکوٗمت کِہیٖنۍ, DDC کھیٚیا, RNB کھیٚیا, کیٚمۍ بلاے کھیٚیہِ کیٛازِ روڈس لوگُکھ نہٕ پونٛسہٕ تیُتھ کینٛہہ ییٚمہِ سۭتۍ یہِ روڈ بنہِ ہے. 250 کنبوں پر مشتمل لالڑ گاؤں کے لوگ سڑک کی خستہ حالی اور ڈرینیج سسٹم بہتر نہ ہونے کی وجہ سے کافی پریشان ہیں. لوگوں کا کہنا ہے کہ کئی مرتبہ متعلقہ محکمہ اور اعلیٰ عہدیداران تک اپنی درد و فریاد تو پہنچائی لیکن یقین دہانی کے سوا کچھ حاصل نہ ہوا اور مجبور ہو کر ہمیں اپنی مدد آپ کے تحت اس سڑک کی مرمت کرنی پڑ رہی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ علاقے کے اندر بنیادی سہولیات کا فقدان ہے. حکومت اور انتظامیہ تو بلنگ و بانگ دعوے تو کر رہے ہیں لیکن زمینی سطح کے حالات بالکل الگ ہیں. اس موقع پر انہوں نے ایک مرتبہ پھر سے متعلقہ محکمہ ضلع انتظامیہ بارہمولہ سے گزارش کی ہے کہ وہ لالڑ گاؤں کے لوگوں کے مسائل کا ازالہ کرنے کے لیے علاقے کا رخ کریں, حالات کا جائزہ لیں تاکہ یہاں پر لوگوں کی پریشانی کا ازالہ ہو سکے. ایسے میں آنے والے وقت میں ہی دیکھنا ہوگا کہ اس خبر کو دیکھنے کے بعد متعلقہ محکمہ, انتظامیہ اور موجودہ وقت کی حکومت کس طرح کے اقدامات اٹھاتی ہے تاکہ ان لوگوں کو پریشانی سے باہر نکالا جا سکے. دہی منظرنامے کے آج کے شمارے میں فی الحال اتنا ہی. شبیر وانی کو اپنے ساتھی فیاض بخاری کے ساتھ دیجیے اجازت. دیکھتے رہیں کشمیر عظمیٰ.